اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, یہ الفاظ آیت الکرسی کے آغاز میں سورہ بقرہ میں آ چکے ہیں. ایک بات نوٹ کر لیجئے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کا ایک اسم اعظم ہے کہ جس کے حوالے سے اگر کوئی چیز اللہ سے مانگی جائے تو وہ ضرور دیتا ہے, لیکن اس کو حضور نے بتایا نہیں کہ وہ اسم اعظم کون سا ہے. کچھ اشارے کیے, جیسے رمضان میں ایک شب ہے لیلۃ القدر جو ہزار مہینوں سے افضل ہے, تعین کے ساتھ نہیں بتایا وہ کون سی تاکہ تلاش کرو, زیادہ ذوق و شوق کا معاملہ ہو. لیکن جو اشارات آپ نے کیے ہیں اس سے اندازہ ہوتا ہے, کیونکہ یہ فرمایا گیا کہ یہ تین صورتوں میں ہے, سورہ بقرہ میں, سورہ آل عمران میں اور سورہ طٰہٰ میں. وہ الفاظ الحی القیوم جو مشترک ہیں, سورہ بقرہ میں آیت الکرسی میں آئے, آل عمران میں یہاں دوسری آیت میں موجود ہیں, اور سورہ طٰہٰ کے بھی شروع کے اندر موجود ہیں.